بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں روحانی چینل سیکرٹ آف نادی علی, اور آج اس ویڈیو میں ہم آپ کو کاروبار کی بندش کھولنے کے لیے سورہ قمر کا ایک بے حد مجرب پاورفل اور آزمودہ وظیفہ بتائیں گے. ناظرین, یہ وظیفہ چاند کی 14 تاریخ سے پہلے پہلے ہی شروع کیا جاتا ہے, اور اس وظیفہ کی برکت سے سالوں سے رکے ہوئے کاروبار بھی اللہ کے کرم سے دنوں میں ترقی کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور اس کاروبار میں اللہ کے کرم سے اچھا خاصا منافع بھی ہونے لگتا ہے. وظیفہ کے لیے آپ عشاء کی نماز کے بعد افل و آ کر 14 14 مرتبہ درود پاک ذکر کریں, اور درمیان میں آپ 21 مرتبہ سورہ قمر, 100 مرتبہ درود ابراہیمی اور 100 مرتبہ دعائیں نعت علی ذکر کریں. یہ وظیفہ آپ نے 7 یا 14 روز تک جاری رکھنا ہے. وظیفہ کے دوران آپ کچا پیاز کھانے سے پرہیز کریں, اور وظیفہ کے دنوں میں خصوصی طور پر استغفار کی بھی کثرت کرتے رہیں. وظیفہ مکمل ہونے کے بعد آپ اپنی استطاعت کے مطابق صدقہ کریں. انشاءاللہ اس وظیفہ کو ادا کرنے کے بعد آپ کا بند کاروبار اللہ کی رحمت سے ترقی بھی کرنا شروع کر دے گا, اور اس میں آپ کو اچھا خاصا منافع بھی اللہ کے کرم سے ملنا شروع ہو جائے گا. ناظرین, اس وظیفہ کی فیض و برکات کو جاری رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ مستحق افراد کو خیرات کرتے رہیں. ناظرین, اگر کوئی بھائی یا بہن کسی وجہ سے یہ وظیفہ نہ کر سکے تو اسے چاہیے کہ وہ آستانہ سے 2 عدد نقش نعت علی منگوا کر اپنے پاس بھی رکھے, اور اس نقش مبارک کو اپنے گھر میں بھی ضرور رکھے. انشاءاللہ نقش نعت علی کی برکت سے آپ کا بند کاروبار اللہ کی غیبی مدد سے چلنا شروع ہو جائے گا, اور اس نقش مبارک کی برکت سے آپ کے کاروبار میں حائل اڑیل سے اڑیل قسم کی رکاوٹیں, بندشیں اور پریپوگنڈے کے اثرات ہمیشہ کے لیے دور ہو جائیں گے, اور کوئی بھی فرد دانستہ یا غیر دانستہ آپ کے کاروبار کو کسی بھی قسم کا نقصان دینے کی جرت نہیں کرے گا. ناظرین, نقش نعت علی آپ کی ہر مشکل کا حل اور آپ کی تمام حاجات کی تکمیل ہے, اور اس کے علاوہ نقش نعت علی کی برکت سے آپ ہر قسم کے جادو, جنات, نظر بد, شیطانی تعویذات اور ظاہری و باطنی نقصانات سے بھی ہمیشہ اللہ کے کرم سے محفوظ رہیں گے. ناظرین, نقش نعت علی کو آپ خود بھی مشک, عنبر اور زعفران سے تحریر کر سکتے ہیں, اور اس کے لیے ہم نے تفصیلی لنک ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. اور اگر کوئی فرد یہ نقش آستانہ سے حاصل کرنا چاہتا ہے تو وہ 0306-3441786 پر آمنہ بہن سے رابطہ فرمائیں. ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات حضور نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں آپ کی سبھی نیک دعاؤں کو قبول فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین.